मसीह यस्सु के बहुत ही जलाली और बाबरकत नाम में मेरी प्यारी बहन, मेरी बेटी, मेरे भाई, मेरे बुज़ुर्गों, आप सबकी सलामती खुदावंद में कायम रहे। और आए आज मैं आपका भाई पास्टर तारिक लाल क्राइस्ट रिवाइवल चर्च की तरफ से अपने टॉपिक को लिए हुए आपके दरमियान मौजूद हूँ। और मेरे अजीज़ों, हमने इन दिनों एक सीरीज़ शुरू की, योर ओन चॉइस, आपका अपना ज़ाती फ़ैसला। क्योंकि ये जो दौर चल रहा है ना, ये है ही एक ऐसा दौर जिसके अंदर हर शख्स मनवाना चाहता है आई एम समथिंग। वो रूहानी लीडर हैं या बिजनेसमैन हैं या माशरे के अंदर लोग हैं, हर एक शख्स के अंदर मैं और मैं ये ज़ाहिर हुई है। और ये आखिर ज़माने की निशानियां हैं। जैसा मैंने आपके दरमियान एक सब्जेक्ट प्रीच किया था कि आखिर ज़माने की निशानियां और इंसानी रवैये। सो मेरे अजीज़ों, आए खुदा के कलाम में से आज हम देखेंगे आपका ज़ाती फ़ैसला, और जिसका तल्लुक़ निजात के साथ है, शिफा के साथ है, ज़हनी सुकून के साथ है। सो मेरे बच्चों, आओ खुदा के कलाम में से देखें ज़बूर 32। मेरे अजीज़ों, सबसे पहले मेरे साथ मैं चाहूँगा कि आप हवाले निकालें। 3 हवाले हैं जिसको मैं चाहूँगा कि हम मिल के स्टडी करें। आमीन। और आपके आउटपुट के लिए, आपके अच्छे मैसेजेस के लिए कि आप इन मैसेजेस से खुदा के कलाम से बरकत पा रहे हैं, दिली खुशी है। बड़ी मेहनत बच्चों इसके लिए करनी पड़ती है, एकदम से आसान नहीं है कि बैठना और कलाम बयान कर देना। इसके लिए स्टडी करनी पड़ती है, और सिर्फ बैठकर कैमरे के सामने इसको तैयार करना काम नहीं है। और ज़हनी तौर पर स्पिरिचुअल स्ट्रेंथ आपके अंदर जब तक नहीं होगी, आप प्रीच नहीं कर सकते, आप कुछ भी नहीं बोल सकते। लिखा है, जिसके कान हो वो सुने कि रूह कलीसियों से क्या फरमाता है। मेरे बच्चों, एक होता है कलाम सुनाना, एक होता है रूह में कलाम सुनाना, इसमें फ़र्क है। और एक होता है वो प्रीचर जो अक्सर मैं कहता हूँ, जब भी कभी पास्टर लीडरशिप के अंदर मैंने प्रीच किया, और आई रिमेंबर कि मैं मलेशिया में था, वहाँ पर भी पास्टर्स के दरमियान एक सेंटेंस मैंने कहा, 2 तरह के प्रीचर हैं जो इस दुनिया के अंदर काम कर रहे हैं। एक वो हैं जो खुदा के लिए काम कर रहे हैं, मिनिस्ट्री वर्क, और एक वो हैं जो खुदा के साथ मिलके काम कर रहे हैं। सो बी केयरफुल, आप खुदा के लिए करने वाले हैं या खुदा के साथ मिलके करने वाले हैं। इट्स अ ह्यूज डिफरेंट, बहुत बड़ा फ़र्क है बच्चों। बाज़ का तो खुदा के लिए करने वाले वो अपने पेट के लिए करना शुरू हो जाते हैं, लेकिन जो खुदा के साथ मिलके करते हैं वो खुदा के साथ ही मिलकर खुदा की रज़ा को पूरा करते हैं। आमीन। सो मेरे बच्चों, आज हम मेरे अजीज़ों इस चीज़ पर बात करेंगे, मैं कि इसको हम अपनी ज़िंदगी से ख़त्म करें, गुनाह को अपने अंदर से ख़त्म करें। आज हमारा सब्जेक्ट ये होगा ज़बूर 32 और उसकी पहली आयत से। मेरे प्यारो, मुबारक है वो आदमी, मुबारक है वो जिसकी ख़ता बख्शी गई और जिसका गुनाह ढांका गया। मुबारक है वो आदमी जिसकी बदकारी को खुदावंद हिसाब में नहीं लाता और जिसके दिल में मकर नहीं। जब मैं खामोश रहा तो दिन भर के कराने से मेरी हड्डियां घुल गईं, क्योंकि तेरा हाथ रात दिन मुझ पर भारी था। मेरी तरावत गर्मी की खुश्की से, गर्मियों की खुश्की से बदल गई। मैंने तेरे हुजूर अपने गुनाह को मान लिया और अपनी बदकारी को ना छुपाया। आज मेरे बच्चों, मैं आपसे बात करना चाहता हूँ, मेरी बहनों, मेरे भाइयों, जो आप मुझे देख रहे हैं, आइए अपनी ज़िंदगी में अपने गुनाह को तर्क करें। आप पर रहमत हो। मेरे बहन भाइयों, बास का आप अच्छी पोस्ट पर हैं, आप माली तौर पर सब कुछ ठीक है, आपकी लाइफ के अंदर किसी चीज़ की कमी नहीं, लेकिन एक चीज़ की कमी है कि आपकी ज़िंदगी के अंदर इत्मीनान नहीं है, खुशी नहीं है, तसल्ली नहीं है, शादमानी नहीं है। तो मेरे बच्चों, आओ देखो खुदा का कलाम क्या कहता है। बहनों भाइयों, मेरे बुज़ुर्गों, लिखा है, मैंने तेरे हुजूर अपने गुनाह को मान लिया और अपनी बदकारी को ना छुपाया। मैंने खुदा खता की इकरार करता हूँ,
میں نے کہا میں خداوند کے حضور اپنی خطاؤں کا اقرار کروں گا اور تو نے میرے گناہ کی بدی کو معاف کیا۔ نہ صرف معاف کیا، بچوں سنو اگلی آیت کیا کہتی ہے، 6 آیت، اسی لیے ہر دیندار تجھ سے ایسے وقت میں دعا کرے جب تو مل سکتا ہے۔ جب گناہ معاف ہوا تو کیسی برکت اس شخص کی زندگی کے اندر آئی ہے، اور وہ کہتا ہے یقیناً جب سیلاب آئے تو اس تک نہیں پہنچے گا جس پر خدا کا فضل ہوا ہے۔ سو میرے پیارے بچوں، اپنے گناہ کا اقرار کرنا، آج ہمارا سبجیکٹ کیا ہے میری بہنوں بھائیوں؟ یور اون چوائس، آپ کا اپنا ذاتی فیصلہ کہ آپ گناہ کے اندر مسلسل دکھ کے اندر رہنا چاہتے ہو پیارو، یا آپ اتنے دلیر ہو جاؤ کہ آپ دوسروں کو بھی کہو کہ اس وقت میں دعا کرو جب خدا مل جائے۔ خدا مل سکتا ہے، مجھے مل گیا تمہیں بھی مل سکتا ہے۔ ایسی دلیری اس شخص کی زندگی کے اندر آئے گی جس کا شخصی تجربہ خدا کے ساتھ ہو جائے، ادروائز نو۔ اور وہ یہ تجربہ اس کو کب ہوا؟ جب اس نے اپنے گناہ کا اقرار کیا اور اپنے گناہ کو کھول دیا خدا کے سامنے۔ سو میرے پیارے بچوں، بہنوں، بھائیوں، آؤ ایک اور حوالہ دیکھیں ضرور۔ اگر بائبلز آپ کے پاس ہو تو بچوں بائبل ضرور رکھا کرو ساتھ۔ یعقوب کے نام پر، یعقوب کے جو خط ہے اس کا 12 قبیلوں کے نام، اس کا 5واں باب 16 آیت۔ پس تم آپس میں ایک دوسرے سے اپنے اپنے گناہوں کا اقرار کرو اور ایک دوسرے کے لیے دعا کرو تاکہ شفا پاؤ۔ راست باز کی دعا کے اثر سے بہت کچھ ہو سکتا ہے۔ ایک دوسرے کے لیے دعا کرو، اپنے گناہوں کا اقرار کرو کہ مجھ سے یہ غلطی ہوئی ہے، آئی گاٹ دس مسٹیک، اور ایک دوسرے سے اپنے گناہوں کا اقرار کرو اور پھر مل کر میری بہن میرے بھائی دعا کرو ایک دوسرے کے لیے کہ خدا اس سے جو کچھ ہوا ہے، مجھ سے جو کچھ ہوا ہے، فضل دے اب دوبارہ نہ ہو۔ پھر ایک دوسرے کے لیے دعا کرو تاکہ آپ پر فضل ہو، آپ پر رحمت ہو، خدا کی سلامتی ہو، خدا کی شفقت آپ کی زندگی پر ہو۔ گناہ جب تک اندر رہے گا، گناہ کے اندر جب تک زندگی رہے گی، آپ بے چین رہیں گے، آپ اطمینان سے کوسوں دور رہیں گے میرے بھائیوں، میری عزیز بہنوں، میری نوجوان بیٹیوں۔ You will keep yourself very far away from the God. خدا کی حضوری سے میری پیاری بیٹیوں، میرے بیٹوں، آپ دور رہو گے۔ آؤ میرے ساتھ ایک اور حوالہ دیکھو میرے عزیزوں۔ امثال کی کتاب اس کا 28 باب اور اس کی 13 اور 14 آیت لکھا ہے، جو اپنے گناہوں کو چھپاتا ہے کامیاب نہ ہوگا۔ نو، کامیابی اس کی نہیں ہے جو اپنے گناہ کو چھپاتا ہے، روحانی بلیسنگ سے وہ محروم رہے گا۔ لیکن جو ان کا اقرار کر کے ان کو ترک کرتا ہے، اس پر رحمت ہوگی، اس پر رحمت ہوگی۔ جو اپنے گناہ کا اقرار کر کے اس کو ترک کرتا ہے، اس پر رحمت ہوگی، اس پر فضل ہوگا۔ 14ویں آیت، مبارک ہے وہ آدمی جو سدا ڈرتا رہتا ہے، لیکن جو اپنے دل کو سخت کرتا ہے مصیبت میں پڑے گا۔ گناہ کا اقرار کرنا فروتن دل بن کر، اور سخت دل ہو کر گناہ کا اقرار نہ کرنا اور سدا خدا سے دور رہنا، وہ مصیبت میں پڑا رہے گا۔ سو میرے بچوں، میرے عزیزوں، اٹس اپ ٹو یو۔ یہ تینوں حوالے میں نے آپ کے سامنے رکھے ہیں۔ زبور 32 ایک ایسا دلیر شخص جس کی خطا جب بخشی گئی، اس کو یہ بڑی دلیری ہوئی کہ وہ دوسروں کو بھی کہے کہ ایسے وقت میں دعا کرو، خدا جب مل سکتا ہے۔ اس لیے میرے عزیزوں، آؤ زندگی کے اندر آپ بڑے فیصلے کرتے ہو، کچھ
ٹھیک ہوتے ہیں، کچھ غلط ہوتے ہیں، لیکن یہ جو فیصلہ آج میں آپ کو کرنے کو کہہ رہا ہوں یہ میری طرف سے نہیں ہے، یہ کلام خدا ہے، بائبل ہے جس میں سے ہم نے دیکھا ہے۔ زبور 32، یعقوب کا خط اس کا 5واں باب 16 آیت، اور امثال 18 باب اور اس کی 13ویں اور 14ویں آیت، ان کو ضرور دوبارہ پڑھیں اور اپنے گناہ کا اقرار کریں، لوٹ آئیں، ایک ایسا فیصلہ کرو میرے پیارو، آپ دلیر ہو جاؤ اور آپ کی یہ دلیری دوسروں کے لیے بھی برکت کا وسیلہ بنے۔ یاد رکھو میرے پیارو، آپ کا فیصلہ ایک بیج ہے، اور اس کا جو حاصل ہے، جو فصل ہے، وہ آپ کے فیصلے پر ڈیپینڈ ہے کہ آپ سخت دل ہیں تو خدا کا غضب ہے، اگر آپ گناہ کا اقرار کر رہے ہیں تو خدا کی رحمت ہے۔ اب یہ آپ پر ڈیپینڈ ہے کہ آپ کیا فیصلہ کرتے ہو اپنی بہتر زندگی کے لیے اور ہمیشہ کی زندگی کے لیے، ہمیشہ کی زندگی کے لیے آپ کیا فیصلہ کرتے ہو۔ آمین۔ خداوند آپ کو برکت دے اور مسیح یسوع میں آپ کا دن بہت اچھا گزرے۔ گاڈ بلیس یو۔